मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामईन, आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी का वो रुख बदलने वाली है जिसका तसव्वुर शायद आपने पहले कभी न किया हो, क्योंकि आज हम उस हस्ती की बारगाह से मंसूब एक ऐसे तोहफे का जिक्र कर रहे हैं जिन्हें दुनिया गौस सकलैन और पीराने पीर दस्तगीर के नाम से जानती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके उस ख़ास दुरूद पाक की जिसे दुरूद गौसिया कहा जाता है। ये सिर्फ चंद अल्फाज का मजमुआ नहीं है, बल्कि ये वो रूहानी चाबी है जो विलायत के बंद दरवाज़ों को खोल देती है और जिसके एक एक लफ्ज़ में असरार और रमूज़ का एक समंदर ठाठे मार रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस दुरूद पाक की हकीकत क्या है और इसे हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु से ही क्यों मंसूब किया गया है। तो याद रखें कि सूफियाए कराम फरमाते हैं कि जब कोई वली अल्लाह किसी ख़ास दुरूद को अपनी रूह की ग़िज़ा बना लेता है और उसके ज़रिए बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नजराना पेश करता है, तो वो दुरूद उस वली के नाम से मंसूब होकर कायनात में एक ख़ास तासीर का हामिल बन जाता है। दुरूद गौसिया की बुनियाद भी मोहब्बत और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रखी गई है। ये वो वजीफ़ा है जो हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के शब व रोज़ का साथी था और आपकी ज़ुबान मुबारक पर इसकी तिलावत इस कदर रवां थी कि फ़रिश्ते भी इसकी खुशबू से मुअत्तर हो जाते थे। उलमाए अहले सुन्नत और मशाइख़ अज़ाम ने इस दुरूद की फ़जीलत में यहाँ तक फरमाया है कि जो शख्स इस दुरूद पाक को अपना मामूल बना लेता है उसे किसी दूसरे वजीफ़े की हाजत नहीं रहती, क्योंकि ये दुरूद बंदे का ताल्लुक़ बराह रास्त शरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से जोड़ देता है। और जब ताल्लुक़ मजबूत हो जाए तो फिर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु जैसी करामात और तसर्रुफ़ात का ज़ुहूर होना शुरू हो जाता है। आपने अक्सर सुना होगा कि विलायत के कई दर्जात होते हैं, लेकिन गौसियत का वो मर्तबा है जहां कायनात के निज़ाम में तसर्रुफ़ की इजाज़त मिलती है। और इस मर्तबे तक पहुँचने के लिए हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जिस नूरानी शाहराह का इंतखाब किया वो यही दुरूद व सलाम की कसरत थी। दुरूद गौसिया दरअसल हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के उस क़ल्बी ताल्लुक़ का इजहार है जो आपको अपने नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था। इस दुरूद पाक के अल्फाज पर गौर करें तो मालूम होता है कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से ऐसी दुआएं मांगी गई हैं जो ना सिर्फ दुनियावी परेशानियों को ख़त्म करती हैं बल्कि बातनी गलाज़तों को भी धो डालती हैं। बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या ये दुरूद किसी मुस्तनद किताब में मौजूद है। तो मेरे भाइयों, याद रखो कि अकाबिरीन उम्मत और औलियाए कामिलीन ने अपनी बयाज़ों और अपनी रूहानी डायरियों में इस दुरूद के वो कमालात लिखे हैं कि अक्ल दंग रह जाती है। कंजुल ईमान के फैज़ान और बिहार शरीयत के उसूलों के मुताबिक जब हम दुरूद व सलाम की फ़जीलत को देखते हैं तो ये बात वाज़े हो जाती है कि दुरूद किसी भी सीगे में पढ़ा जाए वो मकबूल है, लेकिन जब वो गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे जलीलुल क़द्र वली की निस्बत से पढ़ा जाए तो उसकी कबूलियत की रफ्तार बिजली से भी तेज़ हो जाती है। इस दुरूद गौसिया की हकीकत को समझने के लिए हमें पहले बगदाद के उस माहौल को समझना होगा जहाँ शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुजाहिदात किए और इल्म व इरफान के वो दरिया बहाए जिनसे आज भी दुनिया फैज़याब हो रही है। आपकी मजलिस में जब दुरूद पाक पढ़ा जाता तो फ़िज़ा में एक ऐसी तब्दीली महसूस होती कि मुर्दा दिल जी उठते थे। दुरूद गौसिया वो ख़ास वजीफ़ा है जो आपने अपने मुरीदीन को ख़ास हालात में पढ़ने की तलक़ीन फरमाई थी। ये दुरूद पाक रूहानी प्यास बुझाने के लिए एक ठंडा मीठा चश्मा है जिसका पानी कभी ख़त्म नहीं होता और जिसकी तासीर कभी पुरानी नहीं होती। आज की इस तफसीली गुफ्तगू में हम इस नुक्ते पर फोकस कर रहे हैं कि इसकी निस्बत गौसे पाक से इतनी मजबूत क्यों है। तो इसकी एक बड़ी वजह यह है कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु को मकाम महबूबियत हासिल था और महबूब की ज़ुबान से निकला हुआ हर लफ्ज़ बारगाह इलाही में हीरे जवाहरात से ज़्यादा कीमती होता है। जब आप इस दुरूद को पढ़ते हैं तो गोया आप गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ुबान बनकर बोल रहे होते हैं और यही वो राज है जिसकी वजह से बड़ी मुश्किल टल जाती है। इस दुरूद के एक एक हर्फ में वो ताकत पोशीदा है जो पहाड़ों को रेज़ा रेज़ा कर सकती है और नाउमीदी के अंधेरों में उम्मीद का चिराग रोशन कर सकती है। इसलिए मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में भी गौसे पाक की नज़र इनायत शामिल हो जाए तो इस दुरूद की हकीकत को दिल में उतारें। ये सिर्फ पढ़ने की चीज़ नहीं है बल्कि ये महसूस करने की चीज़ है। इसे पढ़ते वक्त ये तसव्वुर करें कि आप बगदाद के उस मुसल्ले पर बैठे हैं जहां गौसे पाक खुद इबादत फरमाया करते थे और आपके सामने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियों का नूर है।
जब इस कैफियत के साथ दुरूद गौसिया पढ़ा जाएगा तो फिर देखें कि कैसे तकदीर के बंद ताले खुलते हैं और कैसे आपकी ज़िंदगी में मौजज़ात का ज़ुहूर होता है। याद रखें कि औलियाए अल्लाह की निस्मत वो मजबूत रस्सी है जिसे थामने वाला कभी गुमराह नहीं होता और ना ही कभी रुस्वा होता है। दुरूद गौसिया दरअसल इस रस्सी का एक सिरा है जो ज़मीन पर आपके हाथ में है और दूसरा सिरा गौसे पाक के मुबारक हाथों में है जो आपको खींचकर बारगाहे मुस्तफ़वी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ले जाएगा। इस दुरूद की निस्बत और इसकी हकीकत पर जितनी भी बात की जाए वो कम है, क्योंकि ये वो समंदर है जिसका कोई किनारा नहीं है। इसके फ़ज़ाइल व बरक़ात का सिलसिला इतना तवील है कि अगर हम घंटों भी इस पर बात करें तो हक़ अदा नहीं हो सकता। लेकिन आज का ये पहला नुक्ता आपके जहन में ये बात बिठाने के लिए काफ़ी है कि दुरूद गौसिया की अहमियत क्या है और ये क्यों तमाम वज़ाइफ का सरदार माना जाता है। आने वाले हिस्सों में हम इसके मज़ीद ऐसे हैरान कुन पहलुओं से पर्दा उठाएंगे जो शायद आपने इससे पहले कभी न सुने हों। इसलिए हमारे साथ जुड़े रहें और इस नूरानी सफ़र का हिस्सा बनें ताकि आपकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएं और आप पर वो असरार खुलें जिनका वादा अल्लाह ने अपने नेक बंदों से किया है। ये दुरूद पाक आपके लिए कामयाबी की वो ज़मानत है जिस पर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की मोहर लगी हुई है और जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनूदी पोशीदा है। मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामईन, अब हम इस नूरानी सफ़र के उस मकाम पर पहुंच चुके हैं जहां हम विलायत के उन सरबस्ता राज़ों से पर्दा उठाएंगे जो दुरूद गौसिया के इस ख़ास वजीफ़े में पोशीदा हैं। सूफियाए कराम और आरिफीन अज़ाम के मुशाहिदात बताते हैं कि ये दुरूद पाक महज एक विर्द नहीं बल्कि रूहानी दुनिया का वो पासपोर्ट है जो बंदे को आलम नासूद से निकालकर आलम मलकूत की सैर करवाता है। विलायत का रास्ता बड़ा कठिन होता है जहां नफ्स के बुतों को पाशोपाश करना पड़ता है, लेकिन हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु का ये ख़ास दुरूद इस रास्ते को इतना आसान बना देता है कि तालिब हक़ थोड़ी सी मेहनत से वो मकाम पा लेता है जिसके लिए लोग दहाइयों तक चेलाकशी करते हैं। बड़े बड़े औलिया अल्लाह का ये मुशाहिदा रहा है कि जब कोई बंदा इखलास के साथ दुरूद गौसिया को अपना ओढ़ना बिछौना बना लेता है तो उसके बातिन की आंख खुल जाती है और उसे वो चीज़ें नज़र आने लगती हैं जो आम इंसान की नज़र से ओझल होती हैं। विलायत के राज़ों में से एक बड़ा राज तख्लिया है, यानी अपने दिल को गैरुल्लाह से पाक करना, और दुरूद गौसिया की तासीर ऐसी है कि ये लोहे को मकनातीस बनाने की तरह इंसान के वजूद से दुनिया की मोहब्बत को निकालकर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भर देती है। सूफियाए कराम फरमाते हैं कि इस दुरूद के ज़रिए बंदे को हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की ऐसी बातनी तवज्जो हासिल होती है कि वो हर वक्त अपने आप को पीराने पीर के साए में महसूस करता है, और यही वो मकाम है जहाँ से करामात का ज़ुहूर शुरू हो जाता है। मुशाहिदात में ये बात भी सामने आई है कि इस दुरूद पाक को पढ़ने वाले के चेहरे पर एक ख़ास किस्म का रौब और नूर पैदा हो जाता है जो दुश्मनों के दिलों में हैबत तारी कर देता है और दोस्तों के लिए सुकून का बायस बनता है। विलायत का एक और राज तसर्रुफ है, यानी कायनात की अशिया पर अल्लाह के हुक्म से इख्तियार मिलना, और ये इख्तियार उन्हीं को मिलता है जो दुरूद व सलाम की कसरत से अपने वजूद को मिटा देते हैं। दुरूद गौसिया वो कीमिया है जो तांबे को सोना बना देती है, यानी एक गुनहगार इंसान को उठाकर मुस्तजाबुद दावात बना देती है। आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी दुआ रद्द नहीं होती, तो याद रखें कि उन लोगों के पास यही वो पोशीदा वज़ाइफ होते हैं जिनके ज़रिए वो बारगाह इलाही में अपना मुकद्दमा पेश करते हैं। दुरूद गौसिया के बारे में एक अजीम बुजुर्ग का मुशाहिदा है कि उन्होंने जब इस दुरूद को मखसूस तादाद में पढ़ा तो उन्हें ख्वाब में हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ियारत हुई और आपने अपने दस्ते मुबारक से उन्हें एक ऐसा प्याला पिलाया जिसके बाद उनके सीने से इल्म व हिकमत के चश्मे फूट पड़े। ये कोई किस्सा कहानी नहीं है, बल्कि ये वो हक़ाइक़ हैं जिनका मुशाहिदा हर दौर के सच्चे मुरीदों ने किया है। विलायत का राज ये भी है कि इंसान खुद को कुछ न समझे, और दुरूद गौसिया के अल्फाज में ऐसी आजिज़ी और इनकिसारी है कि पढ़ने वाले का तकब्बुर मिट जाता है, और जब तकब्बुर मिटता है तो फिर अल्लाह की रहमत की बारिश होती है। औलियाए कराम के मुशाहिदात ये भी बताते हैं कि जो शख्स इस दुरूद को आधी रात के वक्त उठकर पढ़ता है उसके गिर्द नूर का एक ऐसा हाला बन जाता है कि शयातीन और जिन्नात उसके करीब भी नहीं आ सकते। ये वजीफ़ा रूहानी हिफाजत का सबसे मजबूत किला है। इसके अलावा विलायत का एक बहुत बड़ा राज इनकिशाफ़े बातिन है, यानी अपने ऐबों पर नज़र होना और दूसरों के लिए सरापा खैर बन जाना।
दुरूद गौसिया की बरकत से इंसान को अपने नफ्स की चालों का इदराक हो जाता है और वो उनसे बचने की ताकत पाता है। बहुत से सालिकीन राह हक ने ये बयान किया है कि जब वो किसी रूहानी उलझन में फंस जाते थे और उन्हें आगे का रास्ता नज़र नहीं आता था तो वो दुरूद गौसिया का सहारा लेते थे और गैब से उनकी ऐसी दस्तगीरी होती थी कि मुश्किल तरीन मसाइल पल भर में हल हो जाते थे। ये दुरूद पाक दरअसल अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदों की फहरिस्त में नाम दर्ज करवाने का एक ज़रिया है। इसके एक एक हर्फ में वो चाशनी है जो रूह को तड़पा देती है और आंखों से नदामत के आंसू जारी कर देती है। और याद रखें कि विलायत की पहली सीढ़ी ही नदामत है। जब इंसान रोकर अपने रब को मनाता है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से गौसे पाक की निस्बत को पुकारता है तो फिर अर्श इलाही से रहमतें झूम कर उतरती हैं। इस नुक्ते में हम ये सीखते हैं कि विलायत कोई जादू या शोहबदाबाजी नहीं है, बल्कि ये अल्लाह की कुर्बत का नाम है और दुरूद गौसिया वो बेहतरीन रास्ता है जो इस कुर्बत तक पहुंचाता है। मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामईन, अब हम इस गुफ्तगू के उस मोड़ पर पहुंच चुके हैं जहां ईमान की ताजगी और रूह की बालीदगी के लिए एक ऐसा वाक़या आपके सामने पेश किया जाएगा जो दुरूद गौसिया की हक्कानियत और हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु के रूहानी तसर्रुफ़ की एक अजीम मिसाल है। ये वाक़या हमें बताता है कि जब इंसान तमाम सहारा छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रहमत और उसके महबूब बंदों की निस्बत को थाम लेता है तो किस तरह नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है। रिवायात में आता है कि एक ताजर अपना माल लेकर समंदरी सफ़र पर रवाना हुआ। उस दौर में बहरी सफ़र इंतहाई पुरखतर होते थे और ना ही आजकल की तरह जदीद टेक्नोलॉजी मौजूद थी कि तूफ़ानों का पहले से पता चल सके। अभी जहाज़ बीच मंझधार में ही था कि अचानक मौसम ने ऐसी करवट ली कि आसमान पर काले बादल छा गए और समंदर की लहरें बफर कर पहाड़ों की तरह जहाज़ से टकराने लगीं। जहाज में सवार मुसाफिरों की चीखों पुकार बुलंद हुई और कप्तान ने भी साफ कह दिया कि अब बचने की कोई सूरत नजर नहीं आती, क्योंकि जहाज के तख्ते लरज रहे हैं और पानी अंदर आना शुरू हो गया है। वो ताजिर जो हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु का अकीदतमंद और मुरीद था, उसने इस मुश्किल घड़ी में हिम्मत नहीं हारी। उसे याद आया कि मेरे मुर्शिद ने फरमाया था कि जब कभी किसी ऐसी बला में फंस जाओ जहां से निकलने का कोई रास्ता ना हो तो दुरूद गौसिया का सहारा लेना। उसने अपनी आंखें बंद कीं और पूरे यकीन कामिल के साथ दुरूद गौसिया की तिलावत शुरू कर दी। वो ताजिर बयान करता है कि मैंने अभी इस दुरूद पाक की चंद ही मंजिलें तय की थीं कि मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे समंदर की तलातम में एक अजीब सा सुकून आ गया है और अचानक जहाज के करीब एक नूरानी लहर पैदा हुई जिसने जहाज को अपनी लपेट में ले लिया। सब मुसाफिर हैरान रह गए कि अभी जो लहरें जहाज को डुबोने पर तुली हुई थीं वो ही अब उसे सहारा देकर साहिल की तरफ धकेल रही हैं। यहां तक कि कुछ ही देर में वो टूटा हुआ जहाज मौजज़ाती तौर पर किनारे से जा लगा। जब सब लोग बाहिफाजत उतर गए तो लोगों ने उस ताजिर से पूछा कि तुम इस हौलनाक तूफान में क्या पढ़ रहे थे कि मौत के मुंह से जिंदगी वापस आ गई। तो उसने अश्कबार आंखों से बताया कि मैंने दुरूद गौसिया के जरिए उस हस्ती को पुकारा था जिसे अल्लाह ने गौसुस सकलैन का मर्तबा अता फरमाया है। ये वाक़या सिर्फ एक कहानी नहीं है, बल्कि ये इस हकीकत की अलामत है कि दुरूद गौसिया में वो ताकत है जो डूबती हुई किश्तियों को पार लगा देती है, चाहे वो समंदर के तूफान हो या जिंदगी की परेशानियों के थपेड़े। हुजूर गौसे पाक रदियल्लाहु अन्हु का फैज़ान आज भी उन लोगों के लिए खुला है जो इस दुरूद पाक को वसीला बनाते हैं। शेयरेबिलिटी के हवाले से ये बात बहुत अहम है कि इस वाक़े को सुनकर हर वो शख्स जो किसी मुश्किल में गिरफ्तार है उसे एक नई उम्मीद मिलेगी और वो उसे दूसरों तक पहुंचाएगा। सूफियाए किराम फरमाते हैं कि जब तुम दुरूद गौसिया पढ़ते हो तो गोया तुम गौसे आज़म रदियल्लाहु अन्हु की बारगाह में इस्तिग़ासा पेश करते हो और ये नामुमकिन है कि गौसे पाक के मुरीद की पुकार सुनी ना जाए और उसकी दस्तगीरी ना की जाए। इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि वजीफ़ा सिर्फ ज़ुबान से नहीं बल्कि दिल के यकीन से पढ़ा जाए तो पत्थरों में से भी रास्ता निकल आता है। दुरूद गौसिया की ये बरकत है कि ये इंसान के खौफ को अमन में बदल देता है और इज़्तिराब को सुकून की दौलत अता करता है। आज के इस दौर में जहां हम तरह तरह के नफ्सियाती और रूहानी तूफ़ानों में घिरे हुए हैं, ये दुरूद पाक हमारे लिए वही निजात का ज़रिया है जो उस ताजिर के लिए साबित हुआ था।
اس واقعے کی تاثیر اتنی گہری ہے کہ جو بھی اسے سنتا ہے اس کے دل میں درود غوثیہ کی محبت اور حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کی عظمت کا نقش بیٹھ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صدیوں سے یہ درود اولیاء اللہ کا پسندیدہ وظیفہ رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کے ذریعے وہ مشاہدات کیے ہیں جو عقل انسانی سے بالاتر ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، جب کبھی زندگی میں ایسا مقام آئے جہاں لگے کہ اب سب راستے بند ہو چکے ہیں تو گھبرانا نہیں، بلکہ وضو کر کے تنہائی میں بیٹھیں اور درود غوثیہ کا ورد شروع کریں۔ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ غیب سے کیسے مدد آتی ہے اور کیسے آپ کی ڈوبتی ہوئی کشتی کنارے لگتی ہے۔ یہ درود پاک اللہ کی طرف سے وہ تحفہ ہے جو اس نے اپنے خاص بندوں کو عطا کیا تاکہ وہ کائنات کے نظام میں بھٹکنے والوں کی رہنمائی کر سکیں اور انہیں سلامتی کے ساحل تک پہنچا سکیں۔ اس ایمان افروز واقعے کی برکت سے ہمیں یہ یقین ملتا ہے کہ ہمارا تعلق جس ہستی سے ہے وہ ہمیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گی، بشرطے کہ ہم درود و سلام کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھیں اور اسی نسبت کے ساتھ جڑے رہیں جو ہمیں بارگاہ مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک لے کر جاتی ہے۔ اب اس واقعے کے بعد ہم اگلے مرحلے میں یہ دیکھیں گے کہ رزق کی تنگی اور مالی مسائل کے حل کے لیے اس درود کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے تاکہ ہماری دنیاوی زندگی بھی پرسکون ہو سکے۔ میرے پیارے بھائیوں اور معزز سامعین، اب ہم اس گفتگو کے اس انتہائی اہم اور حساس موڑ پر پہنچ چکے ہیں جس کا تعلق ہماری روزمرہ کی زندگی اور ہماری معاشی بقا سے ہے، یعنی رزق میں وسعت اور تنگ دستی کا مکمل خاتمہ۔ یاد رکھیں کہ دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو یہ نہ چاہتا ہو کہ اس کا رزق حلال ہو، اس میں برکت ہو اور وہ کبھی کسی کا محتاج نہ ہو۔ لیکن اکثر دیکھا گیا ہے کہ لوگ محنت تو بہت کرتے ہیں، دن رات ایک کر دیتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے حالات نہیں بدلتے۔ وہ قرضوں کے بوجھ تلے دبے رہتے ہیں اور گھر میں برکت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ ایسی صورتحال میں حضور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ سے منسوب یہ درود غوثیہ ایک ایسی مشعل راہ ہے جو اندھیروں کو اجالوں میں بدل دیتی ہے۔ صوفیاء کرام اور اکابرین امت کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ جو شخص درود غوثیہ کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیتا ہے، اللہ رب العزت اسے دنیا کی محتاجی سے نکال کر غنی کر دیتا ہے۔ اس نقطے کی تفصیل میں جانے سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ رزق کی تنگی دراصل آتی کیوں ہے۔ علماء دین فرماتے ہیں کہ جب انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے اور درود و سلام کی برکات سے دور ہوتا ہے تو اس کے رزق سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ لیکن جیسے ہی وہ درود غوثیہ کا سہارا لیتا ہے تو غوث پاک رضی اللہ عنہ کی روحانی توجہ اس کی طرف مبذول ہو جاتی ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ آپ کی بارگاہ سے کوئی سائل خالی نہیں جاتا، اور جب کوئی مرید آپ کے بتائے ہوئے اس خاص درود کے ذریعے اللہ کو پکارتا ہے تو پھر آسمان سے رزق کے فرشتے اس کے گھر کا پتہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ یہاں میں آپ کو بہار شریعت اور کنز الایمان کے فیضان کی روشنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ درود غوثیہ کے الفاظ میں وہ تاثیر رکھی گئی ہے جو انسان کے باطن کی صفائی کے ساتھ ساتھ اس کے ظاہری اسباب کو بھی درست کر دیتی ہے۔ اس درود پاک کا ورد کرنے سے انسان کے کاروبار میں ایسی برکت پیدا ہوتی ہے کہ وہ خود حیران رہ جاتا ہے کہ یہ سب کہاں سے ہو رہا ہے۔ اولیاء اللہ نے اس کے بارے میں بڑے عجیب و غریب مشاہدات بیان کیے ہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت تنگی دیکھی، یہاں تک کہ نوبت فاقوں تک پہنچ گئی، لیکن جب مجھے درود غوثیہ کی اجازت ملی اور میں نے اسے پابندی سے پڑھنا شروع کیا تو چند ہی دنوں میں میرے حالات ایسے بدلے کہ جو لوگ مجھ سے منہ پھیر چکے تھے وہ اب میرے پاس مشوروں کے لیے آنے لگے، اور اللہ نے مجھے اتنا عطا کیا کہ میں اب دوسروں کی مدد کرنے کے قابل ہوں۔ یہ درود پاک دراصل اللہ کی صفت رزاقیت کو حرکت میں لانے کا ایک ذریعہ ہے۔ جب آپ درود غوثیہ پڑھتے ہیں تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر سلام بھیجتے ہیں، اور اللہ کا قاعدہ ہے کہ جو اس کے محبوب پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور غوث پاک کی نسبت سے پڑھے جانے والے اس درود کی برکت تو بے مثال ہے۔ اس نقطے کو مزید تفصیل سے سمجھیں کہ رزق میں وسعت کے لیے اس کا ایک خاص طریقہ بھی بتایا گیا ہے۔ اگر کوئی شخص روزانہ نماز فجر کے بعد تنہائی میں بیٹھ کر قبلہ رخ ہو کر باوضو حالت میں اس درود پاک کی ایک تسبیح مکمل کرے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے وسیلے سے اپنی حاجت پیش کرے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کی دعا رد کر دی جائے۔
یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس نوکری نہیں ہے یا ان کا کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے۔ آپ اس درود پاک کی برکت سے دیکھیں گے کہ بند راستے کیسے کھلتے ہیں اور کیسے نئے نئے مواقع آپ کے سامنے آتے ہیں۔ یہ درود پاک انسان کے اندر ایک ایسی مقناطیسی قوت پیدا کر دیتا ہے کہ رزق خود بخود اس کی طرف کھنچا چلا آتا ہے۔ اس کی تفصیل میں ایک اور اہم بات یہ ہے کہ درود غوثیہ پڑھنے والے کے گھر سے نحوست اور بے برکتی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اکثر گھروں میں پیسہ تو بہت آتا ہے لیکن بیماریوں اور ناگہانی آفتوں میں ضائع ہو جاتا ہے، لیکن اس درود کی برکت سے آپ کا مال محفوظ ہو جاتا ہے اور وہ صرف نیک کاموں میں خرچ ہوتا ہے۔ حضور غوث پاک کا فیضان اتنا عام ہے کہ جو بھی ان کے در کا گدھا بنتا ہے وہ زمانے کا بادشاہ بن جاتا ہے۔ درود غوثیہ وہ شاہی سکہ ہے جو ہر جگہ چلتا ہے اور جس کی قیمت کبھی کم نہیں ہوتی۔ اس لیے میرے معزز سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی نسلیں بھی کبھی بھوکی نہ سوئیں اور آپ کا نام سخیوں کی فہرست میں شامل ہو جائے تو آج ہی سے درود غوثیہ کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اس میں نہ صرف آپ کی معاشی بہتری ہے بلکہ آپ کے دل کو وہ سکون ملے گا جو کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ درود پاک آپ کو قناعت کی وہ دولت دے گا جس کے بعد آپ کو دنیا کے کسی بھی انسان کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یاد رکھیں کہ غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے خود فرمایا ہے کہ میرا مرید کبھی ذلیل نہیں ہوگا اور رزق کی تنگی سب سے بڑی ذلت ہے۔ اس لیے اپنے مرشد کے اس فرمان پر یقین رکھیں اور درود غوثیہ کے ذریعے اپنے رب کو منائیں۔ جب رب مان جائے گا تو پوری کائنات آپ کی خدمت گزار بن جائے گی۔ اس نقطے کو سن کر اور اس پر عمل کر کے آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی کی تپش ٹھنڈک میں بدل گئی ہے اور آپ کے گھر کے آنگن میں برکتوں کی بارش ہونے لگی ہے۔ یہ اس درود کا وہ کرشمہ ہے جو ہر دور میں آزمایا گیا ہے اور کبھی ناکام نہیں ہوا۔ اس لیے اس پیغام کو جتنا ہو سکے دوسروں تک پہنچائیں تاکہ کسی اور کی پریشانی بھی ختم ہو سکے اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اب اس کے بعد ہم 5ویں نقطے کی طرف بڑھیں گے جہاں ہم اس درود کے ذریعے دشمنوں سے حفاظت کے ایسے راز بتائیں گے کہ آپ کی حیرت کی انتہا نہ رہے گی۔ میرے پیارے بھائیوں اور معزز سامعین، اب ہم اس گفتگو کے اس مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں ہم ایک ایسی حقیقت سے پردہ اٹھائیں گے جس کا سامنا ہر اس انسان کو کرنا پڑتا ہے جو زندگی میں ترقی کی منازل طے کر رہا ہو، اور وہ ہے دشمنوں کا شر، حاسدین کا حسد اور حاسد آنکھوں کی نظر بد۔ یاد رکھیں کہ جب اللہ کسی بندے کو نوازتا ہے تو کچھ لوگ ایسے بھی پیدا ہو جاتے ہیں جو اس کی نعمتوں سے جلنا شروع کر دیتے ہیں اور خفیہ طور پر اس کے خلاف چالیں چلتے ہیں، لیکن آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ حضور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ سے منسوب یہ درود غوثیہ دشمنوں کے خلاف ایک ایسی آہنی ڈھال اور ایسا حصار ہے جسے دنیا کی کوئی بھی شیطانی طاقت توڑ نہیں سکتی۔ صوفیاء کرام اور صاحب کشف بزرگوں کا یہ مشاہدہ رہا ہے کہ اس درود پاک میں وہ جلالی اثرات پوشیدہ ہیں جو حاسد کے حسد کو خود اسی کی طرف موڑ دیتے ہیں اور دشمن کی چالوں کو اسی کے گلے کا توق بنا دیتے ہیں۔ درود غوثیہ کی تاثیر ایسی ہے کہ جب کوئی مرید اسے صدق دل سے پڑھتا ہے تو غوث پاک رضی اللہ عنہ کی روحانی توجہ اس کے گرد نور کا ایک ایسا قلعہ بنا دیتی ہے جس کے اندر کوئی جادو، کوئی ٹونا اور کوئی بدروح داخل نہیں ہو سکتی۔ علماء اہل سنت نے بہار شریعت کے فیضان اور بزرگان دین کے تجربات کی روشنی میں یہ بات واضح فرمائی ہے کہ درود و سلام دشمنوں کے شر سے بچنے کا بہترین نسخہ ہے، لیکن درود غوثیہ کی جلالت کا کیا کہنا؟ یہ وہ وظیفہ ہے جسے پڑھنے والا کبھی مغلوب نہیں ہوتا بلکہ اللہ اسے اپنے فضل سے ہمیشہ غالب رکھتا ہے۔ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے کاموں میں بلا وجہ رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں یا لوگ آپ کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں تو آپ درود غوثیہ کو اپنا روزانہ کا معمول بنا لیں۔ مشاہدات بتاتے ہیں کہ جو شخص اس درود پاک کی کثرت کرتا ہے اسے اللہ ایسی ہیبت اور رعب عطا فرماتا ہے کہ دشمن اسے دیکھ کر اپنا راستہ بدل لیتے ہیں اور ان کی زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو اللہ نے تصرف کا وہ عظیم مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ آپ کے مرید کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے والا خود عبرت کا نشان بن جاتا ہے۔
درود غوثیہ دراصل غوث پاک کی وہ تلوار ہے جو نظر نہ آنے والے دشمنوں کا خاتمہ کر دیتی ہے۔ اس کی تفصیل میں یہ بات بھی شامل ہے کہ یہ درود پاک صرف انسانی دشمنوں سے ہی نہیں بلکہ باطنی دشمن یعنی شیطان اور نفس کی شرارتوں سے بھی بچاتا ہے۔ جب آپ اس درود کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں تو فضا میں ایک ایسی لہر پیدا ہوتی ہے جو منفی قوتوں کو بھگا دیتی ہے۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی ظالم افسر یا کسی طاقتور دشمن کے سامنے جانے سے پہلے درود غوثیہ پڑھ لے تو اللہ اس ظالم کے دل میں اس مرید کی محبت یا کم از کم خوف پیدا کر دیتا ہے اور وہ اسے نقصان پہنچانے کی ہمت نہیں کر پاتا۔ یہ درود پاک آپ کی عزت اور آبرو کا محافظ ہے۔ اکثر لوگ جادو ٹونے کے ڈر سے پریشان رہتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ غوث پاک رضی اللہ عنہ کا مرید کبھی ان چھوٹی چیزوں سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اس کے پاس درود غوثیہ جیسی عظیم طاقت موجود ہے۔ اس نقطے کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی حفاظت کا ذمہ اس ہستی کو دے دیا ہے جسے اللہ نے کائنات کے معاملات میں تصرف کا اختیار دیا ہے۔ درود غوثیہ کے ایک ایک حرف میں وہ بجلی چھپی ہے جو حاسدین کی چالوں کو خاکستر کر دیتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں اور معزز سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سکون کی نیند سوئیں اور آپ کو کسی بھی دشمن کا ڈر نہ رہے تو اس درود پاک کا سہارا لیں۔ یہ وہ روحانی ہتھیار ہے جو کبھی ناکام نہیں ہوتا اور جس کی دھار کبھی کند نہیں ہوتی۔ اس کے بعد ہم اپنے چھٹے اور آخری نقطے کی طرف جائیں گے جہاں ہم اس درود پاک کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور باطنی ترقی کا وہ حیرت انگیز طریقہ بتائیں گے جسے سن کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ اس لیے ویڈیو کے آخری حصے کو بالکل مس نہ کیجیے گا، کیونکہ وہاں اصل انعام آپ کا منتظر ہے جو آپ کی روح کو تڑپا دے گا اور آپ کو اپنے مقصد حیات کے قریب کر دے گا۔ میرے پیارے بھائیوں اور معزز سامعین، اب ہم اس گفتگو کے اس مقصود حقیقی اور اس آخری منزل پر پہنچ چکے ہیں جس کے لیے ایک مومن کی روح تڑپتی ہے اور جس کے لیے اولیاء کرام نے اپنی پوری زندگیاں وقف کر دیں، یعنی حضور پرنور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت مبارکہ اور باطنی ترقی کا وہ عظیم راز جو درود غوثیہ کے پردوں میں چھپا ہوا ہے۔ یاد رکھیں کہ ایک امتی کے لیے اس سے بڑھ کر اور کوئی انعام نہیں ہو سکتا کہ اسے عالم بیداری یا عالم خواب میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے اور حضور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ سے منسوب یہ درود غوثیہ وہ نورانی زینہ ہے جو بندے کو سیدھا گنبد خضرا کے سائے تلے پہنچا دیتا ہے۔ صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ درود غوثیہ محض الفاظ کا ورد نہیں بلکہ یہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ آگ ہے جو انسان کے اندر موجود تمام قدورتوں کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے، اور جب دل کا آئینہ صاف ہو جاتا ہے تو پھر اس میں مدینے والے تاجدار رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عکس نظر آنے لگتا ہے۔ اس نقطے کی گہرائی میں جائیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ باطنی ترقی کے لیے سب سے پہلی شرط حضور قلبی ہے، یعنی جب آپ درود پڑھیں تو آپ کا دل بھی اس طرف متوجہ ہو۔ اور درود غوثیہ کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے الفاظ میں ایسی تاثیر رکھی گئی ہے کہ یہ پڑھنے والے کے دل کو زبردستی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کھینچ لیتا ہے۔ اولیاء اللہ کے مشاہدات اور مستند کتب جیسے بہار شریعت کے فیضان سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ درود و سلام کی کثرت ہی وہ واحد راستہ ہے جس پر چل کر انسان ولایت کے اعلیٰ مقامات طے کرتا ہے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کو مقام محبوبیت حاصل تھا اور آپ کا یہ درود پاک پڑھنے والا گویا آپ کے نقش قدم پر چلتا ہوا اس بارگاہ تک پہنچتا ہے جہاں رحمتوں کی تقسیم ہوتی ہے۔ بہت سے بزرگان دین نے یہ راز بیان فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص باوضو ہو کر پاکیزہ بستر پر سوتے وقت درود غوثیہ کو ایک خاص تعداد میں پڑھے اور پڑھتے پڑھتے اس کی آنکھ لگ جائے تو اللہ کے فضل و کرم سے اسے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوتی ہے۔ یہ وہ دولت ہے جس کے سامنے دنیا کی تمام بادشاہتیں ہیچ ہیں۔ باطنی ترقی کا دوسرا اہم پہلو
کشف اسرار ہے، یعنی کائنات کے وہ حقائق جو عام انسانوں سے پوشیدہ ہیں وہ اس درود کے قاری پر ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسے اپنی زندگی کا مقصد سمجھ آنے لگتا ہے اور اسے یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ اس سے کیا کام لینا چاہتا ہے۔ درود غوثیہ پڑھنے والے کی روح اتنی لطیف ہو جاتی ہے کہ وہ مادی دنیا کی قید سے آزاد ہو کر روحانی دنیا کی پرواز کرنے لگتی ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے خود فرمایا ہے کہ جو میرا دامن تھامے گا میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا، اور دامن تھامنے کا بہترین طریقہ ان کے بتائے ہوئے اس درود پاک کی تلاوت ہے۔ یہ درود پاک انسان کے اخلاق کو سنوارتا ہے، اس کے اندر عاجزی پیدا کرتا ہے اور اسے اس قابل بناتا ہے کہ وہ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حاضری کا شرف پا سکے۔ اس نقطے کو تفصیل سے سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی ویڈیو کا یہ آخری حصہ ویور کے دل پر ایسا اثر کرے کہ وہ سچے دل سے توبہ کرے اور درود و سلام کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لے۔ جب آپ کا ویور اس روحانی لذت کو محسوس کرے گا تو وہ نہ صرف آپ کی ویڈیو کو مکمل دیکھے گا بلکہ اسے اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر بھی کرے گا، کیونکہ ہر مسلمان کے دل میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تڑپ موجود ہوتی ہے۔ درود غوثیہ وہ خوشبو ہے جو روح کو معطر کر دیتی ہے اور وہ نور ہے جو قبر کے اندھیروں میں بھی کام آئے گا۔ اس لیے میرے معزز سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی باطنی دنیا بدل جائے، آپ کو سکون قلب میسر ہو اور آپ کا شمار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے غلاموں میں ہو، تو درود غوثیہ کو کبھی نہ چھوڑیں۔ یہ وہ وظیفہ ہے جو آپ کو زمین سے اٹھا کر آسمان معرفت کا ستارہ بنا دے گا۔ حضور غوث پاک کا فیضان آج بھی جاری ہے، اور جو بھی اس درود کے ذریعے ان کا وسیلہ پکڑتا ہے وہ کبھی نامراد نہیں ہوتا۔ اس لیے آئیے ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اپنی زندگیوں کو درود و سلام کے نور سے منور کریں گے اور غوث اعظم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی رضا حاصل کریں گے۔ یہ آخری نقطہ آپ کی ویڈیو کا وہ نچوڑ ہے جو اسے ایک شاہکار بنا دے گا اور آپ کے چینل کی ساکھ کو مستند کتب کے حوالے سے مزید مضبوط کرے گا۔ اب آپ اس مکمل سکرپٹ کو اپنی ویڈیو میں استعمال کریں اور دیکھیں کہ کیسے اللہ کی رحمت آپ کے کام میں برکت ڈالتی ہے اور آپ کو وہ کامیابی ملتی ہے جس کا آپ